अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं तहमीना शेख। 9 सितंबर को सुबह 11 बजे इस्लामाबाद के सेक्टर I9 में मोहल्लेदारों को इसी मोहल्ले के एक घर से शदीद किस्म की बदबू आ रही है। देखते हैं कि दरवाजे पर एक ताला लगा हुआ है। अब इस घर में जो लोग रहते थे, जो फैमिली रहती थी, उन तमाम लोगों को कॉल्स की जाती हैं, लेकिन कॉल्स का जवाब आगे से कोई नहीं आता, कोई रिस्पांस नहीं आता, बल्कि मोबाइल पर हर दफा ये कहा जाता है कि योर नंबर इज पावर्ड ऑफ। स्मेल है कि कम क्या खत्म क्या, बढ़ती चली जा रही है ये बदबू। खैर, वहां के कुछ समझदार लोग कहते हैं कि पुलिस को बुलाना चाहिए। मोहल्लेदार 15 पर कॉल करते हैं और जनाब पुलिस स्टेशन इनको जो लगता है वो है इंडस्ट्रियल एरिया। वहां की नफरी मौके पर फौरन पहुंचती है, आसपास के लोगों से पूछती है और फिर एग्जैक्टली उसी दरवाजे पर चले जाती है जहां पर आवाम इकट्ठी हुई है। जाकर देखते हैं कि दरवाजे के बाहर तो ताला लगा हुआ है। अब पुलिस है बाइख्तियार, पुलिस ताला तोड़ती है और घर के अंदर दाखिल हो जाती है। दाखिल होते सार जो स्मेल है वो बढ़ती चली गई। इवन देन पुलिस वालों से भी वहां पर खड़ा नहीं हुआ जा रहा था। पास जो भी कपड़ा पड़ा था उसको उठाया और अपने नाक के ऊपर यूं रख लिया। नाक पर कपड़ा रखने के बाद मजीद 2 कदम आगे बढ़े तो एक कमरा है और उस कमरे के अंदर जब दाखिल होते हैं तो देखते हैं पुलिस वाले कि वहां पर 3 लाशें जमीन पर पड़ी हुई हैं। इसके साथ साथ इन लाशों पर कीड़े मकोड़े बेतहाशा हैं जो इन लाशों को खा रहे हैं। तीनों लाशों के जो हाथ हैं वो पीछे की जानिब बांधे हुए हैं। ये लाशें एक बूढ़े बाप की, एक जवान बेटे की और एक जवान बेटी की है। इस घर के ये फैमिली मेंबर्स भी थे, इस घर में ये रहते थे, मालिक मकान भी कहा जा सकता है। लाशों की हालत चूंकि बहुत अजीबोगरीब है, मसख है, खराब हुई है, तो समझ ही नहीं आ रहा कि इनको मारा कैसे गया है, सिस्टम क्या है। पुलिस को अपनी तहवील में लेकर अस्पताल शिफ्ट करती है कानून के मुताबिक पोस्टमार्टम के लिए। क्वेश्चंस यहाँ पर मेरे ये हैं कि ये कातिल कौन थे, कितनी तादाद में थे, वजह अनात क्या थी, दुश्मनी क्या थी, बूढ़े बाप से क्या दुश्मनी हो सकती है, क्या ये कातिल रिश्ते में भी इनके कुछ रखते थे या बिल्कुल गैर थे, कत्ल करने का अंदाज क्या था, कब कत्ल किया गया, कितने दिन पुरानी ये लाशें हैं। हमारे यहाँ ऐसा होता है कि दिन भर में इंसान बहुत से लोगों के साथ फोन पर बात करता है। अब जिनसे बात करते हैं कुछ रिश्तेदार भी होते हैं, कुछ कुलीग्स होते हैं, कुछ जानने वाले होते हैं। तो क्या किसी एक रिश्तेदार को भी नहीं पता चल सका कि 3 लोग राब्ते में नहीं है कितने दिन से, और उन्होंने भी पुलिस को या किसी और को नहीं बताया? तो आखिर ऐसा क्यों है? ये तमाम वो चीजें हैं जो मैं भी जानना चाहती थी जब मुझे खबर मिली, तो आप भी यकीनन ये तमाम चीजें जानना चाहते हैं। 3 दिन पहले 15 सितंबर को इस्लामाबाद के DIG साहब ने इसी केस पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में DIG साहब ये बताते हैं कि इन तीनों के 2 कातिल हमने गिरफ्तार कर लिए हैं और उनसे तफ्तीश भी कर ली गई है। इन मुल्जिमान के मुतल्लिक जो कुछ DIG साहब ने बताया वो तमाम चीजें मैं आज के इस व्लॉग में शामिल करूंगी, आपको बताऊंगी, और वो सुनकर इंसान की रूह कांप जाती है। इस्लामाबाद का ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है ड्रीमशाह कॉलोनी में और सेक्टर है I9। जिस फैमिली की हम बात कर रहे हैं इनका नाम है इकराम पॉल साहब। अब इकराम पॉल जो हैं इनका ताल्लुक मसीह बरादरी से है। 60 साल इनकी उम्र है। बीवी का नाम है मारिया पॉल और बीवी जो है वो काफी सालों से वफात पा चुकी हैं। इनके 2 बच्चे हैं, एक बेटा है और एक बेटी है। बेटा जो है वो बड़ा है, 22 साल का है, मैनुअल पॉल इसका नाम है। बेटी छोटी है, 18 साल की है, जोया पॉल इसका नाम है। ये जो बेटा है इनका, ये इस्लामाबाद के एक सरकारी महकमे में डेली वेजेस पर मुलाजमत करता है। अब जब बेटा और बेटी नॉर्मली जवान हो जाते हैं तो माँ बाप सबसे पहले ये सोचते हैं कि अब जॉब लग गई है, ओके डन, अब इसकी शादी होनी चाहिए। बाप इकराम पॉल जो है वो अपने बेटे की शादी खानदान में एक नायला जोसेफ नाम की लड़की के साथ तय कर देते हैं। ये सारे का सारा बैकग्राउंड मैंने आपको बताया। अब मैं वकूए की तरफ एग्जैक्टली आ रही हूँ ताकि आपको चीजें समझ आ सके। 9 सितंबर को 15 पर मोहल्लेदारों ने कॉल की थी, पुलिस आई थी, नफरी आई थी, देखी थी। ये तीनों लाशें एक्चुअली उन्हीं तीनों की हैं जिनके नाम मैंने आपको भी बताए, बूढ़ा बाप, बेटा और बेटी। जब पुलिस ने इस वकूआ को विजिट किया था, वहां से इन तीनों में से भी किसी एक का मोबाइल भी रिकवर नहीं हुआ, मींस के वहां से नहीं मिला। इस हवाले से पुलिस ने इंडस्ट्रियल एरिया पुलिस स्टेशन में एक FIR दर्ज कर ली है
اور FIR کے جو مدعی بنے ہیں وہ بنے ہیں مینول کے ماموں یعنی کہ اکرام کا سالہ۔ پولیس مختلف رشتہ داروں سے معلومات لیتی ہے کہ کسی سے تو کوئی کلو ملے گا، کوئی تو بات نکلے گی، اس سے ہم آگے لے کر چلیں گے، ٹریک تو بنائیے۔ اب پولیس جب سب سے پوچھتی ہے تو تمام کے تمام رشتہ دار ایک ہی بات کرتے ہیں، یہ بڑی شریف فیملی ہے، ان کا کبھی کسی سے کوئی جھگڑا نہیں ہوا، ان کا کوئی پیسوں کا لین دین بھی نہیں ہے، یہ تو کبھی کسی جھگڑے میں کھڑے ہی نہیں ہوئے، انہوں نے کیا لڑنا کسی سے۔ اب پولیس کو یہاں سے بھی کسی قسم کا کوئی کلو جب نہ ملا، اب اگلا جو لاہ عمل ہوتا ہے قانونی کارروائی میں اندھے کا وہ ہوتا ہے کہ ہسپتال والے کیا کہتے ہیں، اس حوالے سے ظاہر ہسپتال میں ڈاکٹرز ہوتے ہیں، ڈاکٹرز پولیس کو بتا دیں۔ اب ہاسپٹل کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ ان کا زہر آلود ڈرنک سے کیا گیا ہے، یعنی کوئی پینے والی چیز ان کو پلائی گئی ہے اور اس میں زہر تھا۔ اب آپ اس کیس میں جمپ لگائیں اور آ جائیں 16 سپٹمبر پر۔ DIG صاحب اپنی پریس کانفرنس میں یہ کہتے ہیں کہ ہائی پروفائل یہ کیس توڑے قتل کا، اس کو ٹریس کر لیا گیا ہے اور ملزمان کو گرفتار بھی کر لیا گیا ہے۔ ان ملزمان کو جیو فینسنگ، فنگر پرنٹس، کالز ڈیٹیلز، ریکارڈ اور CDR ان تمام چیزوں کے ذریعے سے گرفتار کیا گیا ہے۔ اب میں یہاں پر آپ کو ایک بتاؤں کہ یشوا نام کا ایک شخص جو کہ ان کا رشتہ دار ہی ہے، اس کو پولیس نے گرفتار کیا ہے۔ یشوا جو ہے، اس کا رشتہ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ اکرام کی سالی کا بیٹا ہے۔ پہلا سوال پولیس سے جو کرتی ہے وہ یہ ہے کہ تم نے ان تینوں کو کیوں کیا، اس بات کا جواب دو۔ جواب آتا ہے کہ مینول پول کا رشتہ نائلا جوزف کے ساتھ اس کے والد نے طے کر دیا تھا۔ اب اس پر پولیس نے کہا کہ تمہیں کیا تکلیف تھی؟ تو جواب یہ آیا کہ نائلا جوزف جو ہے اس کو میں بہت پسند کرتا تھا، بلکہ میں اس سے بہت زیادہ پیار کرتا تھا۔ میں ہمیشہ سے اپنے ذہن میں یہ طے کر کے بیٹھا تھا اور یقین تھا کہ نائلا جوزف صرف اور صرف میری ہے، میں کیسے اپنی آنکھوں کے سامنے اسے کسی اور کا ہوتے ہوئے دیکھ سکتا تھا۔ اصل نفرت اور رنجش میرے دل میں یہ تھی، میں نے بہت کوشش کی کہ میں یہ رشتہ توڑ دوں، یہ بات جو پکی ہوئی ہے اس کو ختم کروا دوں، فساد کروائے، باتیں کی، ہر حربہ آزمایا، لیکن انہوں نے اس رشتے کو نہ توڑا۔ نائلا شروع سے میری تھی، میری رہے گی، صرف اس بات کو پورا کرنے کے لیے میں نے یہ سب کچھ کیا۔ اور پھر پولیس نے یہ سوال کیا کہ کس طرح سے تم نے ان تینوں کو قتل کیا؟ جواب دیتا ہے کہ میں نے ایک جوس خریدا بازار سے فریش ان تینوں کے لیے، اس میں میں نے زہر مکس کیا، گھر گیا اور جا کر میں نے کہا، چونکہ میں ان کا رشتہ دار بھی تھا، میں گھر چلا گیا اور میں نے کہا کہ آج میں آپ لوگوں کے لیے بڑا مزے کا ایک جوس لایا ہوں، جوس پی لیں۔ اس نے جوس پیا، تینوں نے 1 by 1، اور جوس پیتے سار یہ لوگ حالت غیر میں چلے گئے۔ جب یہ حالت غیر میں چلے گئے، حواس باختہ ہو گئے، تو میں نے فوراً سے اپنے ایک دوست کو کال کر کے بلایا۔ اب یہ دوست وہ ہے جس کو میں شروع سے اپنے مسئلے مسائل ڈسکس کرتا تھا۔ یہ دوست پہلے دن سے میرے ساتھ اس رشتے کے متعلق، نائلا کے متعلق سب کچھ جانتا تھا اور میری پلاننگ کا حصہ تھا، مجھے اکثر اوقات بتاتا بھی تھا، گائیڈ لائن بھی دیتا تھا، ایسے نہیں ایسے کر لو، مشورے دیا کرتا تھا۔ جیسے ہی میرا دوست یہاں پر آیا، آتے سار اس نے اور میں نے مل کر ان تینوں کے ہاتھ پیچھے باندھے۔ حالت آلریڈی ان کی غیر تھی، تینوں کو ایک ہی کمرے میں ایک ایک کر کے گلے دبا کر مار دیا۔ تو مارنے کے بعد اب ہم انتظار کرنے لگے رات کا۔ رات کا اندھیرا جب گہرا ہوا تو پچھلے پہر میں رات کے ہم دونوں وہاں سے نکلے، گھر کے دروازے کے باہر مین گیٹ پر تالا لگایا اور چلے گئے۔ یشوا کو تو پولیس آلریڈی گرفتار کر چکی اور تفتیش میں یہ سب کچھ یشوا نے بتایا۔ پھر پولیس نے یشوا سے اس دوست کا نام، پتہ، ایڈریس پوچھا، ریڈ کی، اور پھر اس دوست کے ہاں ریڈ کر کے اس کو بھی ہتکڑی لگائی اور تھانے لے آئی۔ یعنی کہ ہم یہ کہیں گے کہ اس کیس کے 2 مرکزی ملزمان جو ہیں وہ پولیس کی گرفت میں ہیں، گرفتار ہیں۔ جو سوالات میرے ذہن میں ہیں وہ یہ ہیں کہ محبت کی بات کرتا ہے یشوا کہ مجھے یہ لڑکی بہت پسند تھی، میں شادی کرنا چاہتا تھا، یہ کیسے کسی اور کی ہو سکتی ہے، میں کیسے دیکھتا کہ یہ کسی اور کی ہو گئی ہے۔ یہ اس قدر جنونی اور شدت کی جو محبت ہے، یا یہ 1 سائیڈڈ تھی یا یہ 2 سائیڈڈ تھی؟ اب اس کا جواب یشوا دے گا یا اس کا جواب تفتیش بتائے گی کہ پولیس نے اس پر تفتیش کی ہے؟ کیا نائلا بھی اسی طرح سے جنونی محبت کرتی تھی یشوا کے ساتھ یا نہیں؟ ابھی تک کی تفتیش کے مطابق لڑکی کا ان میں کوئی کردار نہیں ہے۔ یہ کیس ہے، یہاں تک صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ ہم اکثر اوقات ایسا دیکھتے ہیں کہ لڑکی کے چکر میں
غارت کا سلسلہ بہت زیادہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ اگر یہ شادی ہو بھی جاتی، فار ایگزامپل تمام لڑکیوں کے لیے میرا یہ میسج ہے، اتنا جنونی مرد کیا زندگی کا ساتھی ہم سفر بنایا جا سکتا ہے؟ نپ سکتی ہے؟ ایسے انسان کے ساتھ رہا جا سکتا ہے یا نہیں؟ جو آج آپ کے پیچھے لوگوں کو قتل کرتا ہے، اٹ مینس کہ اس کے اندر انسانیت نام کی چیز نہیں ہے۔ جس کے اندر انسانیت ہوتی ہے وہ قتل نہیں کرتا، وہ بندوں کو مارتا نہیں ہے، وہ قانون کو ہاتھ میں نہیں لیتا۔ جو یہ کام آج کر سکتا ہے کسی اور کے ساتھ، تو کیا وہ کل آپ کی کسی غلطی کے اوپر آپ کو نہیں مار سکتا؟ کوسچن مارک۔